अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, एक बहुत बड़ा दावा किया गया है कि जिस वक्त अडयाला जेल के अंदर इमरान खान के सामने डील रखी गई, जब इमरान खान को यह कहा गया कि आप अपने असूलों की कुर्बानी दें और एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करें, तो उस वक्त इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर बाकायदा तौर पर जूता उतार लिया था और जो बंदा यह डील लेकर गया था उसकी अच्छी खासी क्लास हुई थी। हैरान कुन तौर पर एक और दावा भी किया जा रहा है और वो दावा यह है कि सुहेल खान अफरीदी मार्च के महीने के बाद वजीर आला नहीं होंगे, उनकी जगह पर कोई और बंदा वजीर आला आएगा और हो सकता है कि वो अली अमीन गंडापुर हो। लेकिन मसला यह है कि अली अमीन गंडापुर किसी भी सूरत दोबारा खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला नहीं बन सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPs और सबसे बढ़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया कभी भी इस चीज को सपोर्ट नहीं करेगा कि अली अमीन गंडापुर दोबारा खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला बने। पाकिस्तान के अंदर इसराइल के वजीर आजम के हवाले से एक अजीबो गरीब किस्म की और इंतहाई हैरान कुन खबर चलाई गई है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। शेर अफजल खान मरवत ने इमरान खान की बहन अलीमा खान के ऊपर कुछ और इल्जामात लगाए। इन इल्जामात को देखते हुए ऐसा महसूस होता है कि दुनिया भर के अंदर जितने भी मसले मसाइल हैं उनके पीछे अलीमा खान का हाथ है। शेर अफजल खान मरवत ने यह भी दावा किया है कि पाकिस्तान से जितने लोग बाहर गए हैं उनमें से भी चंद लोगों के पीछे अलीमा खान का हाथ है। अलीमा खान ने उन लोगों को पाकिस्तान से बाहर भेजा है। हालांकि उन लोगों में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो 9 मई का वाकया होने से पहले ही पाकिस्तान छोड़ चुके थे, पाकिस्तान से बाहर चले गए थे। उनको भी शेर अफजल खान मरवत ने अलीमा खान के खाते के अंदर डाल दिया है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर अटैक किया है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखता हूं। पिछले 2-3 दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर कुछ वीडियोस चल रही थी जिसमें देखा जा सकता था कि पाकिस्तान आर्मी के कुछ जवान हैं जिनको दिखाया गया कि वो BLA की हिरासत के अंदर है। उस हवाले से कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स ने यह कहा कि यह प्रोपेगेंडा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया झूठ फैला रहा है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई हुई वीडियोस हैं। लेकिन आज उस हवाले से बाकायदा तौर पर तस्दीक आ गई है, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला बर वक्त आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज से 2 दिन कबल हम लोगों ने एक सर्वे आप लोगों के सामने रखा था। आप लोगों की बहुत बड़ी तादाद ने इसमें शिरकत की। 47,000 लोगों ने इस सर्वे के अंदर वोट किया। सवाल यह पूछा गया था कि इमरान खान की रिहाई किस तरह होगी और आप लोगों ने व्लॉग के नीचे भी कमेंट किए थे, वो सारे मैंने पढ़े हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इस सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की आवाम यह समझती है कि सुहेल खान अफरीदी ने जिस रिहाई फोर्स का जिक्र किया है कि मैं इमरान खान को रिहा करवाने के लिए पाकिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पर नौजवानों को इकट्ठा करूंगा, एक मुनज़्ज़म फोर्स बनाऊंगा, अमन फोर्स, जिसका काम यह होगा कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए पुरअमन तौर पर जद्दोजहद करेगी। और इसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुहेल खान अफरीदी ये करेंगे कि नौजवानों को इकट्ठा करेंगे, उनकी रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर एक दिन सबको बुलाया जाएगा और उनसे हलफ लिया जाएगा कि इमरान खान की रिहाई के लिए हमने पुरअमन जद्दोजहद करनी है। और जब हम कॉल देंगे तो उस वक्त बाकायदा तौर पर यह बताया जाएगा कि यह टारगेट है और इस टारगेट को अचीव किए बगैर हमने वापस नहीं आना। अब हुकूमत को सबसे ज्यादा डर और खौफ इस चीज का है कि अगर सुहेल खान अफरीदी 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख या 10 लाख तक नौजवानों को इकट्ठा करने में कामयाब हो गए और अगर सुहेल खान अफरीदी ने उन नौजवानों के साथ इस्लामाबाद की जानब लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया या सुहेल खान अफरीदी ने खैबर पख्तूनख्वा की बाउंड्री को बंद कर दिया, उधर से सुहेल खान अफरीदी ने कराची के अंदर कॉल दे दी, पंजाब के अंदर कॉल दे दी, GT रोड के हवाले से कॉल दे दी कि इन सारी चीज़ों को बंद कर दिया जाए, तो फिर हुकूमत सुहेल खान अफरीदी से कैसे निपटेगी। और इस हवाले से कोशिश यह की जा रही है कि सुहेल खान अफरीदी को वजीर आला की कुर्सी से हटा दिया जाए और यह चीज नामुमकिन है। अगर सुहेल खान अफरीदी को वजीर आला की कुर्सी से हटा दिया गया तो याद रहे, ये मेरे अल्फाज आप याद रखिएगा, सुहेल खान अफरीदी का काम बहुत आसान हो जाएगा। अभी यह सुहेल खान अफरीदी वजीर आला वो एक आईनी कुर्सी के ऊपर है, अभी शायद उनके हाथ कुछ बंधे भी हुए हैं, कुछ उनकी मजबूरियां भी हैं, लेकिन अगर उनको इस कुर्सी के ऊपर से हटा दिया गया तो बहुत बड़ा फर्क होगा अली अमीन गंडापुर के कुर्सी से नीचे उतरने में और सुहेल खान अफरीदी के कुर्सी से नीचे उतरने में। सुहेल खान अफरीदी नीचे उतरेंगे इस हुकूमत, इस सिस्टम, इस निज़ाम और इस एस्टेब्लिशमेंट की वजह से, और अली अमीन गंडापुर नीचे उतरे थे इमरान खान की वजह से। इमरान खान ने खुद उतारा था। और अगर सुहेल खान अफरीदी को जोर जबरदस्ती तरीके से नीचे उतारा गया तो याद रखिएगा सुहेल खान अफरीदी फिर इनके हाथ नहीं आएगा, फिर वो खुलकर खेलेगा। तो आपसे जो सवाल पूछा था
54% लोगों का यह ख्याल है कि सुहेल खान अफरीदी इमरान खान की रिहाई फोर्स जो बनाएंगे उससे इमरान खान की रिहाई हो सकती है। 25% लोगों का यह ख्याल है कि इस्लामाबाद की जानब लॉन्ग मार्च किया जाए, फिर इमरान खान की रिहाई होगी। 11% लोगों का यह ख्याल है कि असम्बलियों से इस्तीफे देने के बाद सड़कों के ऊपर एहतजाज करें, फिर रिहाई होगी। और 10% लोगों का यह ख्याल है कि नहीं भाई, कुछ भी नहीं करना चाहिए, आराम से बैठ के डील करें और डील के तहत इमरान खान की रिहाई होगी। तो 90% पाकिस्तानी यह समझते हैं कि इमरान खान की रिहाई जो है वो रेजिस्टेंस से होगी, चाहे वो सुहेल खान अफरीदी की रिहाई फोर्स हो, चाहे वो असेंबलियों से इस्तीफे देकर एहतजाज करना हो, चाहे वो इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करना हो। 90% लोगों की यह राय है कि रेजिस्टेंस से, मुजाहमत से इमरान खान की रिहाई होगी, अदरवाइज इमरान खान की रिहाई नहीं हो सकती। यह तो आपका शुक्रिया, आप लोगों ने इस सर्वे के अंदर शिरकत की। एक और सर्वे है जो कि पाकिस्तान के अंदर भी उसकी खबर चलाएगी, जियो न्यूज के ऊपर खबर चलाएगी। सर्वे यह है कि इसराइल के वजीर आजम को सबसे ज्यादा नापसंद किया है ईरान की अवाम ने। 98% शहरियों ने कहा जी हम इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू को नापसंद करते हैं। इसी तरीके से यूरोपीय ममालिक के अंदर भी उनकी नापसंदीदगी है। बरतानिया के अंदर 52% लोग कहते हैं कि हम उनको नापसंद करते हैं। अमेरिका के अंदर 42% लोग कहते हैं कि हम उनको नापसंद करते हैं। और पाकिस्तान के अंदर कितने फीसद लोग कहते हैं कि वो नेतन्याहू को नापसंद करते हैं? 49%, 49% कहते हैं कि हम पसंद नहीं करते। इसका मतलब है कि 51% लोग पसंद करते हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने कमेंट बॉक्स के नीचे इस हवाले से अपनी राय का इज़हार जरूर देना है। हमने अपने यूट्यूब चैनल की कम्युनिटी के अंदर भी इस हवाले से एक सर्वे लगा दिया है। आपसे गुजारिश है कि आप उसके अंदर भी पार्टिसिपेट करें, वहां पर भी जाकर अपनी राय का इज़हार करें, और जो आपका फाइनल रिजल्ट होगा इंशाल्लाह कमिंग व्लॉग्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कितने फीसद पाकिस्तानी है जो नेतन्याहू को, जो इसराइल के वजीर आजम है, उनको पसंद नहीं करते। और ये जो सर्वे में खबर लगाई गई है सच्ची है, ये झूठी है, आप लोगों की पार्टिसिपेशन से उसका पता चल जाएगा। आगे आ जाए जी, सुहेल खान अफरीदी के हवाले से यह कहा जा रहा है जी उनकी कोई खुफिया मुलाकात हुई है कोर कमांडर के साथ। तो इस हवाले से बाकायदा तौर पर जो शफी जान है उन्होंने तरदीद कर दिया कि सुहेल खान अफरीदी की एक मीटिंग हुई थी, एक मुलाकात हुई थी, और उसकी बाकायदा तौर पर तस्वीरें भी बाहर आ गई थी। तो और जो है वो किसी किस्म की कोई मीटिंग नहीं हुई। इमरान खान के हवाले से एक बहुत बड़ा दावा किया गया, और यह दावा सुहेल वड़ाइच साहब की जानब से किया गया कि इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने के हवाले से जो डील है ये अली अमीन गंडापुर लेकर गए थे अडयाला जेल के अंदर, कि खान साहब ये डील है, आप इसको मान लें और आप बनी गाला मुंतकिल हो सकते हैं। तो इमरान खान साहब ने आगे से बहुत गुस्से का इजहार किया था। उन्होंने ये भी कहा जी इमरान खान साहब ने छितर उतार लिया है आगे से, कि तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम मुझे यहां पर आकर समझाओ कि मैंने क्या करना और क्या नहीं करना, और मैं अपने असूलों की कुर्बानी दे दूं, मैं भी बन जाऊं नवाज शरीफ, मैं भी जरदारी बन जाऊं, मैं भी ठप्पा लगा दूं 50 रुपए के स्टाम्प पे और जाके स्कूल से बनी गाला बैठ जाऊं। यह इमरान खान ने किया था। और अब आप जरा याद करें अलीमा खान के वो अल्फाज जिसमें अलीमा खान ने यह कहा था कि इनको असल गुस्सा इमरान खान के ऊपर है, लेकिन ये इमरान खान को कुछ कह नहीं सकते। इस वजह से ये इमरान खान के करीबी जो लोग हैं, जो इमरान खान के वफादार हैं या जो इमरान खान की फैमिली है, उनके ऊपर ये तंज करते हैं, उनको ये इल्जामात उनके ऊपर लगाने की कोशिश करते हैं। अब मैं यहां पर एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं। यह भी हाल ही में मंसूर अली खान ने एक टीवी शो के अंदर एक चीज बताई। उन्होंने कहा जी मैं बाहर गया, मैंने अवाम से पूछा, एक तो बड़ा शुक्रिया भाईजान आप अवाम के पास गए, आपने जाकर पूछा, बाकी लोगों से भी गुजारिश है, हामिद अमीर साहब से गुजारिश है, गिरीदा फरूकी साहब से गुजारिश है, आसमा शराजी साहब से गुजारिश है, मुनीफ फरूक साहब से गुजारिश है, सुहेल लवड़ाई से, जितने भी हमारे बड़े बड़े मीडिया के लोग हैं, इन सब से गुजारिश है आप जाएं जरा अवाम के अंदर और अवाम से पूछें कि अवाम की नब्ज क्या है, अवाम के दिलों पर कौन राज करता है, जरा अवाम से जाकर पूछें, अवाम आपको बताएगी। मंसूर अली खान ने कहा कि मैंने जाकर लोगों से पूछा कि आपने इलेक्शन के अंदर वोट किसको दिया, तो लोगों ने मुझे कहा कि हम नाम नहीं बता सकते, आप अगला सवाल पूछें। हम नहीं बता सकते, नहीं बताएंगे कैमरे के ऊपर। उन्होंने कहा मैंने अगला सवाल पूछा कि ठीक है पिछला तो गुजर गया, बताओ कि अगले इलेक्शन में वोट किसको दोगे। तो फिर भी लोगों ने कहा कि भाई नहीं, हम जो है वो नहीं बता सकते, चुके जाने का खतरा है। ये बात अभी मंसूर अली खान बता रहे थे, तो जो प्रोग्राम चल रहा था उस प्रोग्राम के अंदर एक इंटरवल या ब्रेक कह लें के आगे बात ही बदल दी गई। तो ये हालात वाक़यात इस वक्त चल रहे हैं पाकिस्तान की आवाम के अंदर। ठीक है जी, अब आगे आ जाए, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। 25 फरवरी के बारे में हुकूमत यह कह रही है कि इमरान खान को हॉस्पिटल लाया जाएगा और इमरान खान को इंजेक्शन लगाया जाएगा। ठीक है जी, इस हवाले से बहुत से लोग बातें कर रहे हैं कि उस दिन क्या होगा। हो सकता है 25 को, 26 को या 27 को किसी न किसी दिन इमरान खान को लाया जाए, हो सकता है ये 24 को ले। लेकिन अगर इमरान खान ने उस दिन यह कह दिया कि जब तक मेरे जाती डॉक्टर
اور میری فیملی نہیں آتی، میں نے اس وقت تک انجیکشن نہیں لگانا، تو پھر کیا ہوگا؟ کیا یہ حکومت زبردستی عمران خان کو انجیکشن لگائے گی؟ کیونکہ عمران خان اندر سے یہ پیغام بھیج چکے ہیں بشرا بی بی کی فیملی کے تھرو کہ میری بہنوں کو کہو کہ میرے لیے آواز اٹھائیں، میرے ڈاکٹرز کو اندر بھیجیں. یہ عمران خان باقاعدہ طور پر کہہ چکے ہیں. تو دوبارہ آپ جب عمران خان کو لے کر آئیں گے تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے پھر کیا ہوتا ہے. عمران خان کے لیے آوازیں پاکستان کے اندر سے، پاکستان کے باہر سے، سری لنکا کی پارلیمنٹ سے، برطانیہ کی پارلیمنٹ سے، آسٹریلیا سے، کینیڈا سے، جو 14 کپتانوں نے خط لکھا، یہ آوازیں تو عمران خان کے لیے اٹھ رہی ہیں اور مسلسل اٹھ رہی ہیں. ابھی آسٹریلیا کی پارلیمنٹ سے ان کے ایک سینیٹر ہیں ڈیوڈ، انہوں نے باقاعدہ طور پر عمران خان کے حوالے سے پیغام ریکارڈ کروایا کہ عمران خان کو جو سہولیات ہیں وہ صحت کے حوالے سے دی جائیں. آگے آ جائیں جی. بڑی انٹرسٹنگ چیز شروع ہونے لگی ہے، ذرا اس کو غور سے سنیے گا. شیر افضل خان مروت نے کہا تھا کہ میں علیمہ خان کے الزامات کا جواب دوں گا، تو انہوں نے کرن ناز کے شو میں جواب دی. انہوں نے ایک تو یہ بتایا جی 24 نومبر کو یہ طے پا گیا تھا کہ عمران خان 7 روز کے اندر رہا ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی، انہوں نے کہا یہ طے پا گیا تھا 24 نومبر کو. بعد میں پھر پتہ نہیں کیا ہوا. وہ ایک سٹوری اور بھی ہے، جو گئے تھے برسٹر گور موبائل فون اندر لے کر، اور برسٹر گور کی پھر وہ موبائل فون پہ ریکارڈ نہیں ہو سکا تھا کیونکہ عمران خان نے کہا تھا لائیو چلائیں، اور وہ پھر نہیں چلایا گیا تھا. اب برسٹر گور صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں جی سہیل خان افریدی بطور وزیر اعلیٰ مارچ کا مہینہ صرف گزاریں گے، یہ ان کے پاس آخری مہینہ ہوگا، اور پھر ہو سکتا ہے کہ علی امین گنڈا پور جائے دوبارہ وزیر اعلیٰ آ جائے. انہوں نے کہا جی ان کا ستارہ عروج کے اوپر ہے. علی امین گنڈا پور کے حوالے سے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا نا، جس کو آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ریئل اسٹیبلشمنٹ ہے، بالکل ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اس سوشل میڈیا میں صرف تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں، پاکستان کی عام عوام بھی جو کہ بیانیاں بناتی ہے، جو اس وقت عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے. تو تحریک انصاف کے ایم پی ایس، تحریک انصاف کے ایم این ایس، تحریک انصاف کی قیادت، اسپیشلی سلمان اکرم راجہ، باقی دوسرے سارے لوگ، برسٹر گور علی خان کے اوپر بہت بڑا الزام لگایا. انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کی تردید بھی کر دی. ٹھیک ہے، یہ سارے کے سارے لوگ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ علی امین گنڈا پور دوبارہ وزیر اعلیٰ کی کرسی کے اوپر بیٹھے. اور جو الزامات لگائے شیر افضل خان مروت نے وہ ذرا آپ سن لیں. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی جو طلاق ہے جمائمہ خان کو جو دی تھی وہ بھی علیمہ خان کی وجہ سے ہوئی، باقی سارے کے سارے مسئلے بھی علیمہ خان کی وجہ سے ہیں. پاکستان کے اندر سے جو لوگ باہر گئے، شہباز گل، موہت پیرزادہ، عادل راجہ، عمران ریاض، ان کو بھی باہر علیمہ خان نے بھجوایا. حالانکہ ان میں سے عمران ریاض کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جو 9 مئی سے پہلے ہی پاکستان چھوڑ کر جا چکے تھے. 9 مئی بھی تب نہیں ہوا تھا. تو یہ شیر افضل خان مروت صاحب نے یہ سارے کے سارے الزام، اس کے علاوہ اور بھی بڑے بےہودہ قسم کے الزامات لگائے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو اپنی قیادت ہے نا، وہ بھی ڈاواں ڈول ہے شیر افضل خان مروت کے حوالے سے. میں چند رہنماؤں کے بیانات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. برسٹر گور صاحب ماضی کے اندر کہہ چکے ہیں کہ شیر افضل خان مروت ہماری پارٹی کا دلیر لیڈر ہے. شاندانہ گلزار صاحبہ یہ کہتی رہی ہے کہ شیر افضل مروت میرا بھائی ہے. علی محمد خان یہ کہتے رہے ہیں کہ شیر افضل پارٹی کا اثاثہ ہے. زرتال گل وزیر یہ کہتی رہی ہیں شیر افضل نے بہت محنت کی ہے. اور اسد قیصر صاحب کہتے ہیں کہ شیر افضل کی پارٹی پر بہت سے احسانات ہیں. آپ اندازہ لگا. ٹھیک ہے جی. اور شیر افضل خان مروت نے یہ بھی الزام لگایا کہ علیمہ خان نے برسٹر گور علی خان کو کال کر کے پتہ نہیں کیا کیا کہا، شاید ان سے چیئرمین شپ سے استعفیٰ دینے کے لیے کہا، یا وہ پارٹی پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں، بلا بلا بلا. تو برسٹر گور علی خان نے واضح طور پر اس کی تردید کر دی ہے کہ ایسی کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہے. نہ انہوں نے کبھی ہمیں جو ہے وہ پریشرائز کیا ہے، اور نہ انہوں نے کبھی ہماری پولیٹکس کے اندر دخل اندازی کرنے کی کوشش کی ہے. وہ صرف ایک چیز کہتی ہیں کہ ہمیں اپنے بھائی سے سروکار، ہمیں اس کی پارٹی سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور پارٹی کی جو ذمہ داری ہے وہ پارٹی کو ادا کرنی چاہیے. اتنی بات وہ ضرور کہتی ہیں. انہوں نے سہیل خان افریدی کو بھی کہا تھا کہ عمران خان کا یہ حکم تھا کہ اگر مجھے یہ منتقل کریں یا ایسے معاملات ہوں تو پھر آپ KPK کو بند کر دینا. اب اس حوالے سے اقبال افریدی جو PTI کے MNA ہیں، انہوں نے بڑا سخت ایک ٹویٹ کیا. وہ کہتے ہیں کہ سہیل خان افریدی عمران خان کا انتخاب ہے. اتنی بڑی قوت اگر سہیل خان افریدی کو وزیر اعلیٰ بننے سے نہیں روک سکی تو کسی کا باپ بھی ان کو نہیں ہٹا سکے گا. ہم ساتھ کھڑے ہیں. یہ MN اقبال افریدی. اچھا، میں اس حوالے سے ایک چیز آپ کو بتا دوں. پاکستان کی جو عدالتیں ہیں نا اس وقت وہ مکمل طور پر کنٹرول میں. اور پاکستان کا قانون یہ ہے کہ اگر عدالت سے کسی MNA یا MPA یا سینیٹر کے خلاف فیصلہ آ جائے، اس کو اسی وقت پھر سیٹ چھوڑنا پڑتی ہے، وہ نااہل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. بعد میں پھر کیسز چلتے رہے، بعد میں پتہ چلتے رہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، وہ بات کی کہانی ہے. لیکن عدالتوں کے ذریعے یہ کام کروایا جا سکتا ہے، یہ پاسبلٹی ہے. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ کیا یہ کام کروا کے پاکستان کی سیاست کے اندر سٹیبلٹی آ جائے گی؟ یہ امپورٹنٹ سوال یہ.
وہ سٹیبلٹی نہیں آئے گی. کل رات کو پاکستان کی جانب سے افغانستان کے اندر کچھ جگہوں پر حملے کیے گئے ہیں, فضائی حملے کیے گئے ہیں, اور ان حملوں کے بارے میں یہ کہا گیا ہے جی یہ حملے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کیے گئے ہیں, ان کا انفراسٹرکچر تباہ کیا گیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو ادھر سے بیٹھ کر پاکستان کے اندر جو ہے وہ کاروائیاں کرتے تھے. جیو نیوز کے اوپر بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز اور ڈاکٹر قمر چیمہ یہ دونوں گفتگو کر رہے تھے, اور ڈاکٹر قمر چیمہ نے کہا کہ جو کام امریکہ نے ادھورا چھوڑا ہے وہ پاکستان کو کرنا ہوگا. اب میں یہاں پر ذرا غور کیجئے گا ایک بات. امریکہ افغانستان کے بارے میں یہ کہہ چکا کہ ہمیں بگرام ایئر بیس واپس چاہیے, ٹھیک ہے جی, اور افغانستان نے آگے سے کہا جی ہمت ہے تو آ کر لے لو. ماضی میں اگر آپ دیکھیں جنرل ضیاء الحق کا دور, جنرل مشرف کا دور, ہم نے 2 لڑائیاں امریکہ کے لیے لڑی. تو اب یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے اس میں 2 صورتحال بن سکتی ہیں, یا تو واقعہ ہی ہماری افغانستان کے ساتھ 1 on 1 لڑائی چل رہی ہے, اور یا اس لڑائی کے اندر ایک اور پہلو یہ ہے کہ ہم امریکہ کو بتا رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو ہماری خدمات دوبارہ چاہیے تو ہم حاضر ہیں. دیکھتے ہیں اس حوالے سے ابھی تک افغانستان حکومت کا بھی کوئی کلیئر موقف نہیں آیا, اور پاکستان کی جانب سے بھی کوئی کلیئر کٹ موقف ابھی تک نہیں دیا گیا. بہرحال اس حوالے سے ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ امریکہ پاکستان کو کنٹرول کیسے کرتا ہے. فرحت اللہ بابر انہوں نے ایک انتہائی اہم انٹرویو دیا تھا TCM کو, جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ پاکستان کی جمہوریت کے فیصلے ہزاروں کلومیٹر دور واشنگٹن کے اندر ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ امریکیوں نے مجھے کہا تھا کہ یعنی کہ بے نظیر بھٹو 2002 کے الیکشن میں حصہ نہیں لیں گی. پاکستان میں الیکشن ہماری ترجیح نہیں ہے, ضرورت پڑی تو پاکستان کے آئین اور قانون کو بھی بدل دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ آپ کی پارٹی کو بھی توڑا جا سکتا ہے, اور بے نظیر بھٹو 2007 سے قبل پاکستان واپس نہیں آئیں گی. آپ اندازہ لگا لیں کہ بالکل ایسے ہی ہوا تھا, اور اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر چیزوں کو کس حد تک کنٹرول کیا جاتا ہے. آگے آ جائیں جی. پچھلے 2-3 دنوں سے سوشل میڈیا کے اوپر کچھ ویڈیوز چل رہی تھی جس میں دیکھا جا سکتا تھا پاکستان آرمی کے جو جوان ہیں ان کو BLA نے شاید اپنی حراست کے اندر رکھا ہوا تھا. وہ باقاعدہ طور پر اپنی ویڈیوز بیان جاری کر رہے تھے کہ انہوں نے ہمیں اغوا کیا ہوا ہے. تو سوشل میڈیا کے اوپر یہ کہا جا رہا تھا کہ نہیں یہ جھوٹ ہے, یہ ویڈیوز جو ہیں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کر کے بنائی گئی ہیں. باقاعدہ طور پر ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے آزاد فیکٹ چیک, انہوں نے کہا تھا جی PTI ایفیلیٹڈ جو لوگ ہیں انہوں نے یہ سپریڈ کی ہے یہ انفارمیشن, اور یہ جھوٹ ہے, یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے, یہ AI کا استعمال کر کے بنائی گئی ہے. لیکن آج ٹویٹ کیا ہے سید طلعت حسین نے, جس میں انہوں نے کنفرم کر دیا ہے کہ اکارڈنگ ٹو سیکورٹی فورسز بلوچستان کے اندر 7 سولجر ایسے ہیں جو کہ خزدار سے بلوچستان جا رہے تھے, اور ان کو ابڈکٹ کیا گیا ہے دہشت گردوں کی جانب سے, فتنہ ہندوستان کی جانب سے, اور سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ آپریشن کنڈکٹ کر رہی ہیں تاکہ سیفلی ان کو ریکور کیا جا سکے. تو یہ آج باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس چیز کی کنفرمیشن آ گئی. ناظرین کرام اس کے علاوہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. وائٹ ہاؤس کے اندر سے ایک خبر آئی ہے کہ آنے والے 2-3 دنوں کے اندر امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے. اب سم ٹائم اس طرح کی جو خبریں ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ لیک کی جاتی ہیں تاکہ اگلا جو فریق ہے وہ پینیٹریٹ کر کے کوئی نہ کوئی غلطی کرے. لیکن ایران نے اس وقت تک واضح طور پر یہ موقف اپنا رکھا ہے کہ اگر امریکہ نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو پھر زیر زمین ہم نے جو میزائلوں کا شہر بسا رکھا ہے ہم اس کا منہ کھول دیں گے, ہم پھر کسی کو نہیں چھوڑیں گے. رانا تنویر الحسن جو وفاقی وزیر ہیں, ابھی حال ہی میں ان کا باقاعدہ طور پر ایک لیٹر سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہوا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ ٹول پلازا میری گاڑی کا نہ لیا جائے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا جی یہ سارے کے سارے پڑ جاتے ہیں جو جہاز خریدا گیا. انہوں نے کہا جی موو کرنا ہوتا ہے, لوگوں نے وزیر اعلیٰ ہوں, وزیر اعظم ہوں, آرمی چیف ہوں, انہوں نے موو کرنا ہوتا ہے تو وہ ان کاموں کے لیے جو ہے جہاز ہے سرکاری کاموں کے لیے لیا جاتا ہے تاکہ تیزی سے موو کیا جا سکے. ٹھیک ہے جی, یہ انہوں نے بات کی ہے. اب میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں, ابھی یہ باتیں ہیں اس بارے میں تصدیق نہیں ہو سکی. باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ جہاز ایک نہیں 2 خریدے گئے تھے, ایک محترمہ مریم نواز کے لیے, اور ایک یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ملٹری ایویشن کی جانب سے جہاز خریدا گیا تھا. اس کے اوپر ریاض الحق صاحب ہیں, انہوں نے باقاعدہ طور پر ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا جی پہلے پتہ چلا تھا کہ ایک جہاز ہے, اب معلوم ہوا ہے کہ 2 جہاز لیے گئے ہیں, G سیریز کے ہیں. انہوں نے کہا جی غربت ہے, بے روزگاری ہے, بد امنی ہے, بڑھتے ہوئے قوم کے اندر جو بے روزگاری ہے, اور اس
قوم کے منہ کے اوپر کسی تھپڑ سے کم نہیں ہے اس طرح کے اقدامات کہ اربوں روپے کے ہم جو ہے وہ جہاز لے رہے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ واقعہ ہی یہ جہاز لیے گئے ہیں یا نہیں لیے گئے، یا کہ جھوٹی خبر ہے۔ یہ پنجاب حکومت والی تو خیر سچی خبر ہے نا، اس بارے میں تو ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ آ گئی ہیں اور پتہ چل گیا کہ وہ خبر سچی ہے۔ دوسری خبر کے بارے میں ابھی تصدیق یا تردید نہیں کی جا سکتی کیونکہ اس حوالے سے صرف ابھی افواہیں، تو آنے والے دنوں میں مزید پتہ چلے گا کہ آیا ایک اور جہاز بھی لیا گیا یا نہیں لیا گیا، اور اس کی قیمت بتائی جا رہی ہے 20 ارب روپیہ، یہ بتائی جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام پائندہ باد۔